बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, पोलियो ने लाहौर में फिर जन्म ले लिया। शहरियों के लिए खतरे की घंटी, माहौलियाती नमूनों में वायरस की तस्दीक हुई। आउटफॉल डिस्पोजल स्टेशन के नमूनों में पोलियो पाया गया। वायरस की मौजूदगी बच्चों की सेहत के लिए संगीन खतरा करार। आपको आगाह कर रहे हैं कि पोलियो ने लाहौर में फिर जन्म ले लिया। शहरियों के लिए खतरे की घंटी, माहौलियाती नमूनों में वायरस की तस्दीक हो गई है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जी आगाह कीजिएगा। पोलियो के खात्मे के लिए बार बार मुहिम चलाने के बावजूद शहर में एनवायरमेंटल सैंपल जो हैं वो पॉजिटिव हैं और लाहौर की जो माहौल है उसमें पोलियो वायरस बदस्तूर मौजूद है, जिसने खतरे की घंटी बजा दी है। 17 अप्रैल को जो है वो लाहौर के आउटफॉल डिस्पोजल स्टेशन जो है वहाँ से सीवेज के नमूने जिनका कौमी इदारे सेहत में जो है वो तज्जिया किया गया और इनमें पोलियो वायरस जो है वो पाया गया है इस नमूने में, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर जो बच्चों की सेहत के लिए जो पोलियो का ख़तरा है वो बदस्तूर जो है वो मंडला रहा है शहर में। जबकि बार बार जो पोलियो के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई गई थी उसके हवाले से जो है वो कोई खातर खा अभी तक जो है वो उसका फ़ायदा देखने में नहीं आ रहा, क्योंकि जो एनवायरमेंटल सैंपल है वो बदस्तूर पॉजिटिव है। और अब एक मरतबा फिर इस एनवायरमेंटल सैंपल की रोशनी में जो मुतलका इलाके हैं वो तमाम वो एरियाज़ जो कि इस डिस्पोजल स्टेशन पे जहाँ पे जो है वो जहाँ से सीवेज जो है वो पहुँचता है उन तमाम इलाकों में अब एक मरतबा फिर खुसूसी मुहिम चलाने की ज़रूरत दरपेश है, क्योंकि पोलियो जो फ्री एनवायरनमेंट है वो लाहौर में जो है वो अभी तक उसको यकीनी नहीं बनाया जा सका। जी बिल्कुल, जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद है, तफसीलन आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। शहर के वासियों को सरकारी निर्खों पर दूध, दही और गोश्त भी दस्तयाब नहीं। शहर में मिलावटशुदा दूध एक गड़वी के साथ एक गड़वी फ्री देने वाला माफिया भी धड़ल्ले से कारोबार कर रहा है। जिला इंतजामिया ने शहर को मिलावट माफिया और गिरां फरोशों के हवाले कर दिया। जिला इंतजामिया ने अवाम को मिलावट माफिया और गिरां फरोशों के हवाले कर दिया। डिपार्टमेंटल स्टोर्स, कसाबों की दुकानों, शीर फरोशों की दुकानों पर गिरां फरोशी का जिन बेकाबू है। जिला इंतजामिया ने चुप साध रखी है। शहर में दूध सरकारी कीमत 160 की बजाय 180 और दही 180 की बजाय 220 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त हो रहा है। मटन सरकारी कीमत 1600 की बजाय 2200 से 2400 रुपए फरोख्त जारी है। इसी तरह बीफ सरकारी निर्ख 800 की बजाय 1200 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त किया जा रहा है। जिला इंतजामिया के मजिस्ट्रेट्स की फौज, एसी साहबान सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद यकीनी नहीं बना सके। एशियन बैंक पंजाब हुकूमत को 70 अरब का कर्ज और ग्रांट देगा। कर्ज एजुकेशन, सेहत, सोशल वेलफेयर की मद में दिया जाएगा। बैंक ने तजावीज हुकूमत को पेश कर दी। एशियन डेवलपमेंट बैंक पंजाब हुकूमत को आइंदा साल में 70 अरब रुपए का कर्ज और ग्रांट देने के लिए तैयार है। ADB ने 2025 के मंसूबों पर तजावीज हुकूमत को पेश कर दी। एशियन डेवलपमेंट बैंक पंजाब हुकूमत को एजुकेशन, सेहत और ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट पर 70 अरब कर्ज देगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक कर्ज के साथ साथ पंजाब हुकूमत को 80 करोड़ रुपए की ग्रांट भी देगा। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब ने मुतल्लिका महकमों से प्लान तलब कर लिया है ताकि इन तजावीज पर गौर करके मस्बत जवाब ADB को दिया जाए। वज़ीर आला की सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस की इफ्तिताही तकरीब। लैब में कंप्यूटर मांग तांग कर रखवा कर बड़ी लैब जाहिर करने का इंकशाफ हुआ है। लैब के लिए कंप्यूटर्स दूसरे स्कूलों से मांगे गए थे। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर की फुर्तियां। वज़ीर आला मरियम नवाज ने गुज़श्ता रोज सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस का इफ्तिताह तो कर दिया, मगर लैब में कंप्यूटर मांग तांग कर रखवा कर बड़ी लैब जाहिर करने का इंकिशाफ हुआ है। APS गर्ल्स स्कूल में बनाई गई जदीद कंप्यूटर लैब को सैटेलाइट के जरिए बिला ताअत्तुल इंटरनेट सर्विस फराहम की जाएगी, मगर मुकर्ररा तादाद में कंप्यूटर ही दस्तयाब नहीं थे, जिसके बायस इंतजामिया ने गवर्नमेंट जूनियर मॉडल स्कूल मॉडल टाउन से 10 सिस्टम उधार मंगवाए जो वापिस ही नहीं किए गए। इससे तलबा की तालीम मुतासिर हो रही है। स्कूल इंतजामिया का कहना है कि जल्द ही कंप्यूटर वापस मंगवा लेंगे। टोकन टैक्स वसूली पर एक्साइज का दोहरा मयार, आवाम की डिफाल्टर गाड़ियों के लिए शिकंजा। सरकार की डिफाल्टर गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज, मरासला लिखकर काम चलाया जाने लगा। महकमा एक्साइज के नाके सिर्फ आम आवाम के लिए निकले। डिफॉल्टर सरकारी और नीम सरकारी गाड़ियां अदम अदायगी पर रवां दवा हैं। लाहौर समेत सूबे भर में 25,787 सरकारी गाड़ियों में टोकन टैक्स अदायगी की कैटेगरी में शामिल हैं। सरकारी और नीम सरकारी 17,272 गाड़ियां टोकन टैक्स की नादहिंदा निकली। 14,846 सरकारी गाड़ियों का मुताल्लिका महकमों की जानिब से अभी तक टोकन टैक्स अदा नहीं किया गया।
ٹوکن ٹیکس نہ دہندگان میں پنجاب کے زیادہ تر سرکاری ادارے شامل ہیں۔ نیم سرکاری اداروں کی 5848 گاڑیاں ٹوکن ٹیکس ادا کرنے والی فہرست میں شامل ہیں۔ نیم سرکاری 2426 گاڑیوں کے تاحال ٹوکن ٹیکس جمع نہیں کروائے گئے۔ ایکسائز کی جانب سے متعلقہ محکموں کو بارہا واجبات کی ادائیگی کے لیے مراسلے بھی لکھے گئے ہیں۔ دیوان عام شاہی قلعہ میں انٹریکٹیو سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ پرتگالی برازیلین سفیر برازیل کے مصنف پروفیسر گیومار ڈی گارموٹ نے خصوصی شرکت کی۔ کلچرل سروسز اور ورلڈ سٹی کی جانب سے دیوان عام شاہی قلعے میں انٹریکٹیو سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ پرتگالی سفیر فریڈریکو سلوا، برازیلین سفیر اولنتھویرا، برازیل کی مصنف پروفیسر گیومار ڈی گارمونٹ، ڈی جی ورلڈ سٹی کامران لشاری نے شرکت کی۔ سی ای او آغا خان کلچرل سروسز توصیف خواجہ، ڈائریکٹر وجاہت علی اور سلیمہ ہاشمی شریک ہوئے۔ تقریب میں پرتگالی زبان کے عالمی دن اور لوسوفون کلچر ڈے کو منایا گیا۔ تقریب سے خطاب میں پرتگالی سفیر کا کہنا تھا، پرتگالی زبان دنیا کی 5ویں بڑی زبان ہے جو جنوبی نصف کرے میں سب سے زیادہ بولی جاتی ہے۔ recognizes that the defined cities are searching excellency in developing a certain area of arts and culture. برازیلین سفیر نے برازیل کی ثقافت اور ورثے سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ To this part of the world, Brazil is a very young country. We are talking about a 500-year country, and if I look around, I can see a place that has 3,000 years of history. ڈی جی ورلڈ سٹی کامران لشاری کا کہنا تھا، آغا خان کلچرل سروسز کے ساتھ مل کر لاہور کی ثقافت اور ورثے کو بحال کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ I think the best part is not to see the building, but to see the people like this building. If you're not there, these are just pillars. They don't mean much unless they are people with people like you. So let's build relationships. And let's do things together. سی ای او آغا خان کلچرل سروسز توصیف خواجہ نے کہا، تقریب کا مقصد تینوں ممالک کی ثقافتوں سے شرکاء کو روشناس کرانا تھا۔ What has kept the Aga Khan Cultural Service Pakistan and our valued partner World City of Lahore Authority busy in Lahore in last 1.5 decades. تقریب میں تینوں ممالک کے ثقافتی ورثے کو اجاگر کیا گیا۔ اختتام پر پینلسٹ نے شرکاء کے سوالوں کے جواب بھی دیے۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ ایکسپو سینٹر میں فرنیچر نمائش کا دوسرا روز۔ نئی طرز کا فرنیچر ایکسپو آنے والے شائقین کی توجہ کا مرکز بنا رہا۔ ایکسپو سینٹر میں زیرو برانڈ کے اشتراک سے 3 روزہ پاکستان انٹیریئر فرنیچر نمائش جاری ہے۔ دوسرے روز شہریوں کی بڑی تعداد نمائش میں پہنچی۔ نمائش منفرد اور جدید فرنیچر کے شائقین کے لیے بہترین موقع ہے۔ نمائش کے تمام زیرو برانڈ کے اشتراک سے کیا گیا بیڈ روم، ڈائننگ روم اور ڈائننگ روم فرنیچر کے چرچے ہیں۔ مساج چیئر، سجاوٹی پیسز، کارپیٹس کی بہترین ویرائٹی نمائش کا حصہ ہے۔ ڈیکوریشن فاؤنٹین، ہاتھ سے بنے قالین کی خوب مانگ ہے۔ اسٹال ہولڈرز کا کہنا ہے شہری گزشتہ روز ونڈو شاپنگ کرنے آئے تھے، آج خریداری کر رہے ہیں۔ فرنیچر کی تمام آئٹمز منفرد ہیں۔ سب سے بڑھ کر مناسب قیمت میں بہترین کوالٹی کا سامان موجود ہے اور رعایت بھی دی گئی ہے۔ عوام کا رسپانس بہت اچھا ہے۔ ہمیں کل کا جو دن تھا وہ تھوڑا سا سلو تھا، لیکن آج اسٹریٹ اوے بہت اچھا دن ہے، اور پرائزز ہم نے جو ہے وہ بہت فرینڈلی رکھی ہوئی ہیں لوگوں کو، کیونکہ پاکستانی پروڈکٹ بناتے ہیں، پاکستان کے لوگوں کے لیے ہی بناتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ پاکٹ فرینڈلی جو پرائزز ہیں وہ دوں۔ جتنے بھی برانڈز آئے ہیں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور کافی اچھی پروڈکٹس لے کے آئے ہیں، اور اچھی اسپیشل ڈسکاؤنٹ پہ سبھی دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ اور ہمیں کل بھی بہت اچھا رسپانس ملا، اور امید ہے آج بھی بہت اچھا ہوگا، اور کل جو لاسٹ ڈے ہوگا اس میں تو دی اینڈ ہو جائے گا، اور ہم کافی بہتر یہاں سے رسپانس لے کے جاتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا پاکستان انٹیریئر فرنیچر نے بہترین نمائش کا اہتمام کیا ہے۔ دوسرے شہروں میں جانے کی بجائے لاہور میں معیاری فرنیچر دستیاب ہے۔ نمائش میں 100 سے زائد برانڈز ایک ہی چھت تلے موجود ہیں۔ شہریوں کا جوش و خروش قابل دید ہے۔ شہری بڑی تعداد میں نمائش دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ کیمرہ مین اسد اسلم کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42۔ شہر کے بیشتر علاقوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب یا پھر ناکارہ ہو چکے ہیں۔ شہری صاف پانی جیسی بنیادی نعمت سے محروم ہو گئے۔ گارڈن ٹاؤن راجہ مارکیٹ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ فنی خرابی کے باعث بند ہو گیا۔ علاقے میں پینے کے صاف پانی کی قلت کا سامنا ہے۔ لوگ پانی خرید کر ضروریات پوری کرنے پر مجبور ہیں۔ مکینوں نے مطالبہ کیا اعلیٰ حکام نوٹس لیتے ہوئے فوری واٹر فلٹریشن پلانٹ ٹھیک کرنے کے احکامات جاری کریں۔ جوہر ٹاؤن بھلا چوک پر موجود واسا کا فلٹریشن پلانٹ خراب ہو گیا۔ انتظامیہ نے مرمت کی بجائے فلٹریشن پلانٹ کو تالے لگا دیے۔ علاقہ مکین پرائیویٹ فلٹریشن پلانٹ سے پانی خریدنے پر مجبور ہیں۔ کہتے ہیں بارہا انتظامیہ کو شکایت کے باوجود فلٹریشن
فلٹریشن پلانٹ کو بحال نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے شدید مسائل کا سامنا ہے۔ انتظامی عدم توجہ کے باعث بھیکے والا موڑ پر موجود اکلوتا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی عرصہ دراز سے غیر فعال ہے۔ فلٹریشن پلانٹ کی مشینری زنگ آلود ہو گئی اور صفائی کا بھی کوئی انتظام موجود نہیں۔ مکینوں کا کہنا ہے برسوں سے واٹر فلٹریشن پلانٹ بند پڑا ہے، لوگ صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ گرمی میں واٹر فلٹریشن پلانٹ بند ہونے سے دور دراز سے پانی لانے پر مجبور ہیں۔ اٹاری گاؤں کے مکینوں کو واسطہ انتظامیہ کی غفلت کے باعث بدترین سیوریج مسائل کا سامنا ہے۔ گھروں اور دکانوں کے باہر جمع سیوریج پانی نے علاقہ مکینوں کی زندگی اجیرن بنا ڈالی ہے۔ اٹاری گاؤں کے مکینوں کا کہنا ہے کہ 3 ماہ سے بدترین سیوریج مسائل کا سامنا ہے۔ گھروں کے باہر جمع سیوریج پانی نے عام درخت متاثر کر رکھی ہے۔ کھلے مین ہولز کے باعث پیدل چلنا محال ہے، جبکہ بدبو اور تعفن نے سانس لینا بھی دشوار کر رکھا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ دکانوں کے باہر جمع سیوریج پانی نے کاروباری سرگرمیاں معطل کر رکھی ہیں۔ واسطہ انتظامیہ شکایات کے باوجود مسائل حل کرنے میں ناکام ہے۔ اٹاری گاؤں کے مکینوں اور تاجروں نے مطالبہ کیا کہ اعلیٰ حکام نوٹس لے کر مسائل حل کروائیں۔ جیا بگا رائیون روڈ سیوریج کے بدترین انتظامات کے باعث علاقہ مکین شدید پریشان ہے۔ تالاب کا منظر پیش کرتا گندا گٹروں کا پانی مکینوں کے لیے وبال جان بن چکا ہے۔ جیا بگا رائیون روڈ سیوریج کے بدتر انتظام کے باعث علاقہ مکین شدید پریشان ہو کر رہ گئے ہیں۔ تالاب کا منظر پیش کرتا گندا گٹروں کا پانی مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا ہے۔ اہل علاقہ کے مطابق بزرگ خواتین گندے پانی میں اکثر اوقات گر جاتی ہیں۔ مکین کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، جبکہ بدبودار پانی میں سانس لینا بھی محال ہے۔ سیوریج کے پانی کے باعث کاروبار بربادی کے دہانے پر پہنچ گئے ہیں۔ اہل علاقہ نے مسئلہ فوری حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ میں یہ کہوں گی کہ یہاں پہ روڈ کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے باقی عوام کو تو پرابلمز کا سامنا ہے ہی، لیکن ایک بنیادی مرکز صحت ہے، اور بنیادی مرکز صحت کے باہر اگر یہ حالات ہیں تو ہم نے کیا کسی کو صحت پرووائڈ کی۔ پینل ڈسکشن جاری ہے، آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ ہر بندہ جڑا ہے نال اپنے 2 جی اور لے آندا، کوئی 3 جی لے آندا سینسر اصل تے سینسر اصل جڑی ہے وہ کی دیکھنا ہے، صرف گانے دیکھتے نو آ کے گانے دیکھ کے چلے جاندے ہیں۔ اچھا ہاں یہ کسی کا پیسے کا عمل دخل ہے نہ کوئی ایسی گل ہے کہ وہ ہوتا نا کہ کونسل کو کوئی پیسے لا دیتے تے اے کام کرا لیا، یہ ایسی کوئی گل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ صرف یہ کہ سختی نہیں ہے، کونسل دے جڑے لوگ ہیں اینوں ڈرامے نو ویکھنا ہی کونسل نو چاہیے۔ صرف کونسل کدے نہیں بنی، پنجاب آرٹ کونسل کیوں ہے، اتنے اتنے لوگ کیوں بیٹھے ہیں، وہ آ کے سینسر اصل دیکھن، اس کے پاس کرن، وہ سارا کچھ کرن۔ جدو 3-3 4-4 محکمے رلن گے، میری گل ایتھے نہیں سنائی جاندی، میں تھوڑے کو سنا داں گا، تھوڑے کو نہیں سنائی جاندی میں اتنے سنا داں گا، اتوں میری سفارش آ جائے گی۔ جدو ایک محکمہ ہوئے گا، ایک محکمہ دیکھے گا جہاں بنے ہی اس لیے، پہلے بھی انج ہی ہوں سی، اے محکمے واڑ کے یہ ڈسٹرب کیا گیا۔ بہت مہربانی۔ سب تو پہلے امان اللہ صاحب واسطے تالی مار لیجیے۔ He was a legend. He was not just a comedian. ایک بندہ جڑا پورے پنجاب دی روح نو جاندا ہے، وچ گن کے بنایا ہوا رب نے آرٹسٹاں نوں دتا کہ جڑا پنجاب دے سارے لہجے بول لیندا سی اور انہوں ڈرامے دے تھرو تہاڈے تک پہنچاوندا سی۔ اج بڑا ونڈ دی گل ہوندی ہے، فلانا لہجہ کوئی ہور ہے، فلانا پنجابی ہے، فلانا کچھ ہے، وہ سارے بول لیندے سن۔ سو امان اللہ ورگے آرٹسٹ جڑے نے وہ کمرشل ہون یا نان کمرشل ہون، الٹیمیٹلی الحمرا کلچرل کمپلیکس میں آخری روز 2 پینل ڈسکشنز اور 3 ڈراموں کی نمائش ہو رہی ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے دربار حضرت بی بی پاک دامن، داتا دربار اور مزار اقبال پر حاضری دی۔ سردار سلیم حیدر کا کہنا ہے کہ سیاسی استحکام کے بغیر ملکی مسائل حل نہیں ہو سکتے، مگر پی ٹی آئی اپنی ہٹ دھرمی پر قائم ہے، کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے اپنے پہلے دن دربار حضرت بی بی پاک دامن پر حاضری دی، ملکی سلامتی اور امن و امان کے لیے دعا کی اور نوافل ادا کیے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا کہ وہ پیپلز پارٹی کے ایک عام ورکر ہیں، گورنر ہاؤس عام آدمی کے لیے کھلا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر حکومت بنائی، ملکی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے اتحادی حکومت کو مل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں نے مل کے یہ گورنمنٹ بنائی اور ملکی حالات کے پیش نظر یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ یہ جو ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے اس کو چلایا جائے،
क्योंकि ये मुल्क की जरूरत है। दरबार बीबी पाक दामन पर हाजिरी के बाद गवर्नर पंजाब ने दाता दरबार पर हाजिरी दी, फातिहा ख्वानी और मजार पर फूल चढ़ाए। इस मौके पर गवर्नर पंजाब ने ज़ायरीन से भी मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर पंजाब का कहना था कि किसान गंदुम की फरोख्त के लिए मुश्किलात का शिकार है। वजीर आला से कहूंगा तमाम गंदुम खरीदी जाए, किसान का ख्याल करना पंजाब हुकूमत और मेरी जिम्मेदारी है। उनकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, उनकी बात को मैं सुनूं और उनके साथ खड़ा हूँ, उनकी मुश्किलात को आसानियों में तब्दील करने के लिए अपनी जदोजहद करूँ। इंशाअल्लाह पंजाब में हमने अपनी कोशिश जो है वो पंजाब की बेहतरी के लिए करनी है। गवर्नर पंजाब मज़ार इकबाल पर भी गए और फातिहा ख्वानी की। इस मौके पर रेंजर्स के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी दी। गवर्नर ने मज़ार इकबाल पर मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। कैमरामैन रिजवान अली और खालिद मलिक के साथ हसन अली, सिटी 42। वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ीशान रफ़ीक के ज़ेर सदारत इजलास कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद, DG LDA ताहिर फारूक, डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर और मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। लाहौर में मुख्तलिफ मुजव्वज़ा तरक्याती कामों की होम वर्किंग पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। सूबाई वज़ीर ज़ीशान रफ़ीक ने कहा, लाहौर की बढ़ती आबादी के पेश नज़र तमाम मसाइल पर मुकम्मल तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। वज़ीर आला मरीम नवाज की शहरी सहूलियात की फराहमी तरक्याती कामों पर तवज्जो मरकूज है। ज़ीशान रफ़ीक ने कहा, गुज़श्ता कई बरसों से लाहौर के गली महलों पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई। अलहमरा हॉल में नवाए इल्म के ज़ेर एहतमाम कुरान क्विज़ मुकाबला मुनक़िद किया गया। CEO नवाए इल्म ज़ैबा अमजद और CEO SIS सतारा आरिफ राजा ज़ियाउल हक की शिरकत। मुकाबले में सूरह यासीन के हवाले से सवालात पूछे गए, जिस पर इनामात से भी नवाजा गया। नन्हे फूलों में इस्लामी तालीमात को फरोग देने के लिए नवाए इल्म के ज़ेरे एहतमाम कुरान क्विज मुकाबले का इनेकाद किया गया। मुकाबले में कुरान का दिल सूरह यासीन के मुतालिक सवालात पूछे गए। CEO नवाए इल्म ज़ेबा अमजद, नायब सदर अल खिदमत फाउंडेशन डॉक्टर मोहम्मद मुश्ताक मांगट ने खसूसी शिरकत की। मैं अगर ये सोचूं कि मुझे सिर्फ हर रोज 2 रुकू तर्जमे के साथ पढ़ने हैं, सिर्फ 2 रुकू मुझे तर्जमे के साथ पढ़ने हैं, तो मेरा बड़ा आराम से ये ख्याल है कि हम 1 महीने में कम अज़ कम और कुछ नहीं कर सकते तो 2 से 2.5 पारे जो है वो हम तर्जमे के साथ पढ़ सकते हैं। और अगर इस तरीके से करें तो पूरे 1 साल के अंदर आप कुरान का मुकम्मल एक दौरा कर सकते हैं। CEO यूथ क्लब राजा ज़ियाउल हक ने भी ख्यालात का इजहार किया। अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ताला डायरेक्टली हम लोगों से मुखातिब है। जैसा कि सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन कहा करते थे कि जब हम लोगों ने अल्लाह से बात करनी होती है तो हम नमाज पढ़ते हैं, और जब हम चाहते हैं कि अल्लाह हमसे बातें करे तो फिर हम कुरान पढ़ते हैं, क्योंकि ये अल्लाह का कलाम है। तो पहला जो हक है इस किताब का वो ये है कि इसको माना जाए कि ये अल्लाह का कलाम है, कोई आम किताब नहीं है, ये कलामुल्लाह है। बच्चों ने मुकाबले को दीन का पैगाम फैलाने का बेहतरीन जरिया करार दिया। बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर, ये हमारे इस्लामी तालीमात के लिए हमारा बहुत अच्छा एक पार्ट है जिसमें हम हिस्सा ले सकते हैं। मैं हर किसी को प्रेफर करूँगी कि वो भी यहाँ पे हिस्सा लाए और बढ़ से कोशिश करें। हमने बहुत अच्छा हम लोगों के लिए एक चांस होता है कि इस्लामी तालीमात को हम प्रमोट करें। एक बहुत अच्छी तकरीब थी, होस्ट बहुत अच्छे थे, मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी थी। मैं उम्मीद करूँगी कि दोबारा मुझे चांस मिले तो मैं ज़रूर हिस्सा लूँगी। यहाँ पर आके बहुत अच्छा लगा है, बहुत मज़ा आया। इसकी मैनेजमेंट बहुत अच्छी थी, बच्चों के लिए बहुत अच्छा चांस है कॉन्फिडेंस डेवलपिंग का और इस्लामी तालीमात में इजाफे का। मुकाबले में शहर भर से 30 से ज़ायद स्कूलों के बच्चों ने हिस्सा लिया, जिनको बेहतरीन कारकर्दगी पर कुरान और इनामात से नवाजा गया। कैमरामैन सज्जाद हुसैन के साथ अरबाज खान, सिटी 42। अल कबीर ऑल पाकिस्तान क्लब कराटे चैंपियनशिप शुरू हो गई। मुल्क भर से क्वालिफाई करने वाली 10 टीमों के खिलाड़ियों ने अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाए। नश्तर पार्क स्पोर्ट्स जिम्नेजियम में शुरू होने वाली अल कबीर आल पाकिस्तान क्लब कराटे चैंपियनशिप का इफ्तिताह वजीर खेल पंजाब फैसल अयूब खोखर ने किया। वजीर खेल पंजाब फैसल अयूब खोखर का कहना था कि अल कबीर का खेल फरोग इकदाम दीगर इदारों के लिए बाइसे तलकीद है। कराटे के फरोग के लिए स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब हर मुमकिन मुआवनत करेगा। मैं इसको सपोर्ट करने इसलिए आया हूँ, दिस इज रिलेटेड टू स्पोर्ट्स एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट। और इंशाल्लाह ताला इन्हीं प्लेयर्स को चुनते हुए अल्लाह ताला ने चाहा तो गोल्ड मेडल्स भी पाकिस्तान में मजीद आएंगे इंशाल्लाह। इवेंट में शरीक खिलाड़ियों का कहना था कि इवेंट से कराटे गेम को हकीकी फरोग मिलेगा। नया टैलेंट दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन करेगा। पाकिस्तान के पास बहुत टैलेंट है और वो जा सकते हैं और वो जाते हैं अपने एक्सपेंस पर। अगर तो हमें एक्सपेंस का वो सपोर्ट करें तो हम बाहर जा सकते हैं और मेडल्स भी ला सकते हैं पाकिस्तान के लिए। जैसे हमारी जो फेडरेशन है वो कर रही है, हमें स्पोर्ट वो हम पर फोकस कर रही है, इसी तरह हुकूमत को भी इस गेम को देखना चाहिए। अल कबीर आल पाकिस्तान क्लब कराटे चैंपियनशिप के फाइनल्स इतवार को खेले जाएंगे। वसीम अहमद, सिटी 42।
اب آپ کو بتائیں کہ نوجوان پہلوانوں کی تلاش کے لیے لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن کا سمر کیمپ شروع ہو گیا ہے۔ سمر کیمپ صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان کی زیر نگرانی لگایا گیا۔ جی ٹھیک ہے، حافظ شہباز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی حافظ شہباز، بتائیے گئے سمر کیمپ کے حوالے سے۔ لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن نے گزشتہ برس اس طرح بھی سمر کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا اور آج سے اس سمر کیمپ کا آغاز ہو گیا۔ صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان کے اکھاڑے جو کہ ان کی اپنی رہائش گاہ میں ہے، وہاں پر اس کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ انہوں نے یہ کیمپ جو ہے پنجاب ریسلنگ ایسوسی ایشن کے صدر ارشد ستار کے کہنے پر لگایا ہے، ان کی ہدایت پر لگایا ہے۔ اس کیمپ کا مقصد جو ہے بنیادی طور پہ نوجوان پہلوانوں کو تلاش کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کالا پہلوان کا یہ کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ نوجوان نسل منفی سرگرمیوں کو چھوڑ کر مثبت سرگرمیوں کی طرف آئے، پہلوانی کی طرف، دیگر کھیلوں کی طرف آئے اور اس سلسلے میں وہ کوشاں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کیمپ کے حوالے سے بات کی ہے تو اس کیمپ میں مٹھو خلیفہ، اس کے ساتھ ساتھ وقاص جو کالا پہلوان کے بیٹے ہیں، عادل بٹ اور دیگر پہلوان جو ہیں وہ ان کی معاونت کریں گے۔ کالا پہلوان کا یہ کہنا ہے کہ وہ تمام پہلوان جو اس کیمپ میں حصہ لیں گے انہیں بادام، دودھ اور دیگر گوشت وغیرہ جو چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں وہ لوازمات وہ انہیں اس کیمپ کے دوران فراہم کیے جائیں گے۔ پوری گرمیوں میں یہ کیمپ جو ہے جاری رہے گا اور کالا پہلوان خود ان دیگر کوچز کے ساتھ نوجوان پہلوانوں کی جو ہے وہ ٹریننگ کریں گے اور اس دوران جو مختلف دنگل ہوں گے ان میں بھی یہ پہلوان حافظ شہباز ہمیں تفصیلیں آگاہ کرائے کہ بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں ماؤ کے عالمی دن کی مناسبت سے فلیٹیز ہوٹل میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ جنرل مینیجر فلیٹیز ہوٹل ارشاد بی انجم نے سٹاف خصوصاً ماؤ کے ہمراہ مدرس ڈے کا کیک کاٹا۔ ماؤ کے عالمی دن کی مناسبت سے فلیٹیز ہوٹل میں تقریب سجائی گئی۔ جنرل مینیجر فلیٹیز ہوٹل ارشاد بی انجم نے ہوٹل کے سٹاف خصوصاً ماؤ کے ہمراہ مدرس ڈے کا کیک کاٹا۔ جنرل مینیجر فلیٹیز ہوٹل ارشاد بی انجم کا کہنا تھا، ہر دن ماؤں کا دن ہے۔ دنیا میں کامیابی اور کامرانی والدین کی عزت اور فرمانبرداری کے بغیر ناممکن ہے۔ ہمارے کلچر میں ایوری ڈے از اے مدر ڈے، کیونکہ آج پوری دنیا میں مدر ڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ماں کا ایک بہت بڑا درجہ ہوتا ہے، اس لیے کہ ماں کے پاؤں کے تلے جنت ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں میرا ینگ جنریشن کو یہ میسج ہے، اگر کوئی بھی گول آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں، پلیز ٹیک یور پیرنٹس آن ایسٹ، پیرنٹس کی دعا کی بھی رہگان جاتی۔ فلیٹیز ہوٹل کی سٹاف خواتین کا کہنا تھا، ارشاد بی انجم ہر سال ماؤں کا دن اسی محبت اور احترام سے مناتے ہیں۔ نئی نسل کو یہ پیغام ہے وہ ماؤں کا ادب کرنے کے ساتھ ساتھ ان سے شفقت سے پیش آئیں، اپنی ماں کی عزت کریں اور احترام کریں۔ ماں کے پاؤں کے تلے جیسے سر نے بتایا کہ جنت ہے، تو ایسے ہی میں بھی چاہتی ہوں، میں بھی ایک ماں ہوں، تو میری بھی یہی ہے کہ پیرنٹس جب بنتے ہیں تو پھر ہی پتہ چلتا ہے کہ ماں باپ کی کیا عزت ہوتی ہے۔ ہر دن مدرس ڈے ہے اور یہ واقعی بات آپ کو جب آپ خود ماں بنتے ہو تو احساس ہوتا ہے کہ ماں کا کیا رتبہ ہے۔ اگر آپ نے کامیابی حاصل کرنی ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں، ان سے پیار کریں اور ان کی عزت کریں۔ تقریب میں فلیٹیز ہوٹل کے سٹاف نے مدرس ڈے کی خوشیاں بانٹتے ہوئے ایک دوسرے کو کیک بھی کھلایا۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ یہ بلٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔